ابھی مسافہ کوئی بھی نہ کرے, گزارش کرتا ہوں کوئی بھی مسافہ نہ کرے, میں بڑے رسول پر جو علماء کرام ہیں بڑے ادب و احترام کے ساتھ بیٹھ جائیں, سب ذمہ دار علماء کرام بڑے رسول پر بیٹھ جائیے محبتوں کے ساتھ, اور جناب محترم احمد رضا صاحب کی طرف سے نبی کی مداخانی سماعت کر لیجیے. درود شریف پڑھیں اللہم صل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. میں شیر کا مطلب آپ تک پہنچاتا ہوں, لوگوں کے ساتھ بڑھائے گا فرمائیں. یہ مہرا ماں ستاروں کی دلکشی کیا ہے, یہ مہرا ماں